अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद जुनैद। शाहज़ेब खानज़ादा की गैर मौजूदगी में इस प्रोग्राम की मेज़बानी मैं कर रहा हूं। तहरीक-ए-इंसाफ की हुकूमत का इस वक्त सबसे बड़ा मसला महंगाई है। खुद तस्लीम किया वज़ीर आज़म ने कि आवाम पर महंगाई का बोझ बहुत ज़्यादा है। महंगाई के मसले ने खामोश अपोजिशन को भी ज़बान दे दी है और कल से कौमी असम्बली में महंगाई पर बहस हो रही है। हुकूमत काफ़ी तनकीद की ज़द में है। साथ ही IMF के साथ मुज़ाकरात भी मुकम्मल हुए हैं जिसमें बड़े फैसले किए गए। इन फैसलों पर भी बात करेंगे, मगर पहले बात कौमी असम्बली की आज की कार्रवाई की। कौमी असम्बली के इजलास में बहस हुई तो महंगाई पर थी, मगर असम्बली की कार्रवाई के दौरान रिवायती इल्ज़ाम तराशी और गैर संजीदगी दिखाई दी। गुज़श्ता रोज़ भी महंगाई पर बहस ज़ातियात तक पहुँच गई और आज भी ऐसा ही हुआ, जो अफसोसनाक बात है। गुज़श्ता रोज़ पीपल्स पार्टी के रुकने असम्बली कादिर पटेल ने वो बातें कहीं जो किसी रुकने पार्लियामेंट तो क्या किसी आम शख्स को भी ज़ेब नहीं देती, और आज भी इल्ज़ाम तराशियों और ज़ातियात पर हमलों का सिलसिला जारी रहा। बल्कि आज तो इल्ज़ाम तराशियों के बाद नौबत हाथापाई तक पहुंच गई और कौमी असम्बली का अहम सेशन 10 मिनट के लिए मौखर करना पड़ा। मगर इस हंगामा आ रहा है कि साथ साथ कौमी असम्बली में महंगाई के हवाले से मुस्बत बहस भी हुई। मुशीर खजाना डॉक्टर हफीज शेख ने पहली बार पॉलिसी बयान दिया। उन्होंने महंगाई की वजूहात बताई और साथ ही यकीन दिलाया कि महंगाई आइंदा 1-2 माह में कम हो जाएगी। साथ ही उन्होंने इत्मीनान का इजहार किया कि मुल्क की मईशत मुस्तहकम हो रही है और आलमी इदारे इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि मुल्क की मईशत दुरुस्त संत में है। हम ये समझते हैं कि दुनिया का पाकिस्तान में एतबार बढ़ा, मईशत में इस्तेहकाम आया, एक्सचेंज रेट एक ऐसी सतह पे है जहाँ पे स्टेबल है, और उसका मतलब ये है कि लोग इत्मीनान से यहाँ पे बिजनेस के डिसीजंस ले सकते हैं और बैरूनी मुल्क के लोग कॉन्फिडेंस से यहाँ आ सकते हैं, और वो आ रहे हैं। जनाब स्पीकर, पाकिस्तान स्टॉक मार्केट जो है वो बेस्ट परफॉर्मिंग मार्केट इन द वर्ल्ड और 50% इजाफा हुआ पाकिस्तानी कंपनीज की वैल्यू में। वर्ल्ड बैंक ने कहा कि तमाम दुनिया के ममालिक जो आसानियां पैदा कर रहे हैं अपने बिजनेसमैन के लिए, उसमें पाकिस्तान दुनिया के टॉप 10 ममालिक में से है। एशियन डेवलपमेंट बैंक ने कहा कि पाकिस्तान की इकोनॉमिक डायरेक्शन सही है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है, उसके अंदर तकरीबन 100% से ज़्यादा इजाफा हुआ है 7 महीने में। और लोगों ने क्या कहा, पूरी दुनिया के टूरिस्ट पाकिस्तान आना चाहते हैं, डबल हुई टूरिज्म की तादाद दुनिया से। डॉक्टर हफीज शेख की इस गुफ्तगू पर साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने रद्द-ए-अमल दिया। उन्होंने कहा कि हुकूमत गलत आदात व शुमार पेश कर रही है। वज़ीर ख़जाना ने एक ऐसी तस्वीर इकॉनमी की दिखाई है जो पाकिस्तान के अवाम के नॉलेज में नहीं है, और जो असल मसला था आटे और चीनी का, उसके बारे में कुछ फरमाया नहीं। तो हम अपने हल्के में अवाम को यही बोलेंगे कि मूडीज़ की रिपोर्ट पढ़ लिया करें, प्राइमरी सरप्लस खा लिया करें, दुनिया की नंबर 1 टूरिस्ट डेस्टिनेशन का इंतज़ार करें कि जब बाहर से लोग यहाँ आएंगे कारोबार बढ़ेगा। तो हकीकत आज ये है कि 2018 में आटा मिल रहा था 40 रुपए का, आज 70 रुपए का। चीनी थी 53 रुपए की, आज 90 रुपए की। आपने कहा कि 5000 अरब हमने देना था, वो अदा करके भी 12000 अरब का इजाफा हुआ कि नहीं हुआ। किसी गलतफहमी में ना रहें, जब लोग सड़कों पर निकल आए तो कोई जगह ना होगी। पाकिस्तान के अवाम से हमदर्दी का इजहार कर सकता हूँ, क्योंकि एक बात भी हकीकत पर मबनी नहीं है, यहाँ कोई अवाम को रिलीफ मिलने वाला नहीं है। हुकूमत ये समझती है कि महंगाई के पीछे गुज़श्ता हुकूमत की पॉलिसीज़ है। मुशीर खजाना डॉक्टर हफीज शेख ने कौमी असम्बली में महंगाई की वजूहात भी बताई। एक चीज़ तो ये है कि चूंकि डिवैल्यूएशन हुई, उसकी वजह से बाहर से जो चीज़ें आती हैं उनकी कीमतों में इजाफा हुआ। दूसरी चीज़ ये कि कुछ चीज़ें जो हम बाहर से इंपोर्ट करते हैं उनकी कीमतें बढ़ी, जैसे पाम ऑयल की बढ़ी, सोयाबीन की बढ़ी। तीसरी चीज़ ये कि जो पिछले 3 साल में स्टेट बैंक से बोरोइंग की गई, उसकी वजह से भी इन्फ्लेशन में इजाफा हुआ। चौथी चीज़ ये कि जो इलेक्ट्रिसिटी की कीमतें जानबूझ के नहीं बढ़ाई गई पिछले 2 साल में, उसको रिलीज़ करने में इन्फ्लेशन में इजाफा हुआ। गुज़श्ता दौरे हुकूमत में स्टेट बैंक से कर्जे लिए गए, इसीलिए महंगाई बढ़ी। गुज़श्ता दौरे हुकूमत में बिजली की कीमतें नहीं बढ़ाई गई, इसीलिए महंगाई बढ़ी। ये हुकूमत का मौक़िफ़ है। रुपए की कदर में जो कमी आई, उसकी वजह से बैरून मुल्क से आने वाली चीज़ों की कीमतों में इजाफा हुआ। साथ ही हुकूमत का दावा है कि गुज़श्ता दौरे हुकूमत में रुपए को मसनूई तौर पर मुस्तहकम रखा गया, इसीलिए मौजूदा हुकूमत को सख्त फैसले करने पड़े और रुपए की कदर में तेज़ी से कमी आई। मगर अब सूरत हाल बेहतर हो रही है, रुपए की कदर में इस्तेहकाम आ गया है। मुशीर खजाना ने ऐवान को ये यकीन दिलाया कि आइंदा 1-2 माह में
महंगाई में कमी आ जाए। बजट के मसाइल के बावजूद एक बहुत एफर्ट हो रहा है कि कीमतें कम हों, और आप देख रहे हैं कि आने वाले दिनों में इंडिसेस हैं उनमें बेहतरी आ रही है, और हम ये समझते हैं इंशाअल्लाह ताला अगले 1-2 महीने में कीमतें ज़रूर मुस्तहकम होंगी और इंशाअल्लाह उनमें कमी भी आएगी। मुस्लिम लीग नून और अपोजिशन हुकूमत पर इल्ज़ाम लगा रही हैं कि महंगाई में इजाफा तहरीक इंसाफ की हुकूमत की नाअहली की वजह से हुआ है, मगर हुकूमत की जिम्मेदारी गुज़श्ता हुकूमतों पर डाल रही है। इसी हवाले से हम बात करेंगे मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा और साबिक़ गवर्नर सिंध मोहम्मद ज़ुबैर से। ज़ुबैर साहब, शुक्रिया आपके वक्त का। एक तो अवामी हलकों में तनकीद होती है कि अपोजिशन कोई किरदार अदा नहीं कर रही हुकूमत की ख़राब पॉलिसीज़ के हवाले से, मरकज़ी क़यादत है नहीं, अगर जो क़यादत मौजूद है, जो लीडर्स, वो भी कभी एतराज़ उठाते हैं, कभी तकरीर करते हैं, कभी नहीं करते, लेकिन फिर जो तनकीद की जाती है वो इस हुकूमत की नाअहली पर होती है। आप भी उन रहनुमाओं में शामिल हैं जो इस बारे में लिख भी चुके हैं, अपनी राय का इजहार भी कर चुके हैं। लेकिन आज हफीज़ शेख साहब ने जो एक बड़ी बात कही, उन्होंने 2 बातें कही। एक तो ये कि पिछली हुकूमत जो आपकी जमात की हुकूमत थी, कर्जे बहुत बड़ी तादाद में लिए, और दूसरा उनकी तरफ से कहा गया कि बिजली की कीमत बढ़ाई जानी थी लेकिन आपकी हुकूमत ने वो नहीं बढ़ाई, उसका खमियाजा अब इस हुकूमत को भुगतना पड़ रहा है, जिसकी सूरत में महंगाई हुई है, कीमतें बढ़ी हैं और आवाम इस वजह से परेशान है। तो आप तस्लीम करते हैं उनकी तरफ से जो जिम्मेदारी डाली गई आपकी हुकूमत पर? बिल्कुल भी नहीं तस्लीम करते, क्योंकि जुनैद, जो भी हुकूमत, जब नई हुकूमत आती है तो वो पिछली हुकूमत से बहुत से अच्छी चीज़ें लेती है और कुछ चैलेंजेस लेती है। ये दुनिया में कोई मुल्क ऐसा नहीं है कि वो उसको क्लीन स्लेट मिले। 2013 में जब हम आए थे तो मैक्रो इकनॉमिक इंडिकेटर्स बहुत ही ज़्यादा ख़राब थे, बिल्कुल रिकॉर्ड की बात है, चाहे वो ग्रोथ रेट था, इन्फ्लेशन था, फिस्कल डेफिसिट था, जितने भी अहदाफ थे। और उसके अलावा आपको पता है कि पूरे पाकिस्तान में सिक्योरिटी की जो सिचुएशन थी, ख़ासतौर पर कराची में बम फट रहे थे, यहाँ गोरा आने के लिए तैयार नहीं था एक दिन के ट्रिप पर, और बिजली तकरीबन 12 से 18 घंटे लोड शेडिंग होती थी। ये सीरियस मसाइल थे। हमने कभी बैठ के बहाने नहीं बनाए, हमने कहा कि ये हम तैयार हैं, इसी वजह से हम इलेक्टोरल प्रोसेस में गए थे और हमने तमाम सॉल्यूशंस पाकिस्तान के अवाम के सामने पहले रखे थे, और वी वर कमिटेड कि वो उन सॉल्यूशंस को लेके हम ट्रेंड्स को पॉजिटिव करना शुरू कर देंगे। इसी वजह से अगर आप देखेंगे कि पहले 90 दिन में हमने IMF के साथ भी मुआहिदा कर लिया था, पहले 90 दिन में हमने CPEC भी कर लिया था, पहले 90 दिन में हमने कराची ऑपरेशन भी लॉन्च कर चुके थे, जिसमें तमाम कंसेंसस भी था तमाम पॉलिटिकल पार्टीज का। उसमें जो लीगल जो कानूनी तकाजे थे पार्लियामेंट से वो पूरे किए गए ताकि रेंजर्स को इख्तियारात दिए जाएं। तो आप एक्शंस लेते हैं, आप फैसले लेते हैं, और फिर देन आप उन फैसलों पर स्टैंड अप करते हैं कि जी उसके बाद जो असरात 1 साल के बाद हुए वो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी थे। अब यहाँ ये अजीब है, जब हम ये शुरू में PTI की लीडरशिप को मीडिया या ऑपोजिशन, खासतौर पर PMLN वाले निशानदेही कर रहे थे कि जो आप फैसले कर रहे हैं उससे शदीद महंगाई होगी, उससे अनएम्प्लॉयमेंट होगी, उससे लाखों लोग गुर्बत की लकीर से नीचे चले जाएंगे, सारी इंडस्ट्रीज सफ़र करेंगी, ग्रोथ ख़त्म हो जाएगी। तो ये हमें चैलेंज करते थे और डिनाई करते थे। आप इंटरव्यूज़ उठा के देख लें, शाहज़ेब खानज़ादा ने अभी पिछले हफ्ते ही पूरी जो इनकी असेसमेंट थी PTI की लीडरशिप की इलेक्शन से पहले, इलेक्शन के बाद जब ये फैसले कर रहे थे, आज कह रहे कि इस वजह से महंगाई बढ़ गई है, उस वक्त तो आप डिनाई कर रहे थे। तो आपके खुद फैसले हैं, डीवैल्यूएशन इतनी ज़्यादा इतने कम अरसे में आपका फैसला था, उसके मैसिव कॉन्सिक्वेंसेस थे, और पाकिस्तान के अवाम आज सफ़र कर रहे हैं। डिस्काउंट रेट, मुझे बता दें, दुनिया की तारीख में कोई ऐसा मुल्क है जहां इतने कम अरसे में डबल से ज़्यादा आप इंटरेस्ट रेट्स बढ़ाते हैं। फिर आप ने 750 बिलियन के टैक्सेस इंपोज कर दिए, ये 3 गुना है। किसी भी साल फिस्कल ईयर में आप उठा के देख लें, 200-250 बिलियन के टैक्सेस इंपोज किए जाते थे, इन्होंने 750 बिलियन के। फिर आपने जो इलेक्ट्रिसिटी और गैस के टैरिफ्स बढ़ाए। अब इसके बाद मुझे ये बताएं कि कोई बिजनेस बच सकता था, छोटा हो या बड़ा बिजनेस हो, कि तबाही होना था, चाहे वो लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग हो, चाहे वो एग्रीकल्चर हो। तो अब उसके बाद जाहिर है अगर सारे बिजनेसेस तबाह होंगे तो इकोनॉमी कैसे ग्रो करेगा। और आज भी हफीज शेख साहब बिल्कुल गलत बयानी से काम ले रहे हैं। वो कह रहे हैं मूडीज
ایک تو شاہد خاقان عباسی نے اچھا جواب دیا کہ عوام کو جا کے بتائیں کہ موڈیز، دیکھیں عوام کو بتانے کی ضرورت نہیں ہوتی معیشت کتنی خراب ہے. عوام جب بازار جاتے ہیں اور ٹماٹر اور آلو اور پیاز اور گوشت اور دالیں خریدتے ہیں، اور جب وہ اپنے بچوں کی اسکول کی فیسیں دیتے ہیں، اور جب وہ بجلی کے بل ادا کرتے ہیں، تو ان کو معیشت کا پتہ چل جاتا ہے. اور ساتھ وہ اپنی جیب جب چیک کرتے ہیں تو وہ یہ دیکھتے ہیں کہ انکم بھی گر گئی ہے اسی دوران. ٹھیک ہے، یہ تو عوامی رد عمل ہے زبیر صاحب، لیکن ایک وجہ اور بھی بتا رہی ہے جو حکومتی وزراء ہے یا حفیظ شیخ صاحب نے یا دیگر لوگ یہ کہہ رہے ہیں، حقائق اور اعداد و شمار تو کہہ رہے ہیں کہ گردشی قرضوں کی بات کریں تو وہ 1900 ارب تک پہنچ گئے، لیکن حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ آپ کی حکومت 1400 ارب کے قریب چھوڑ کے گئی اور 38 ارب کا ماہانہ گردشی قرضہ تھا، جس کو تحریک انصاف کی حکومت کم کر کے جو ماہانہ اس کا تھریشولڈ ہے اس کو 12 ارب تک لے آئی ہے، اور پھر وہ اگلے مالی سال تک اس کو 0 تک لے جائیں گے. یہ وہ اپنی ایک کامیابی کے طور پر بتا رہے ہیں، اور اعداد و شمار کے مطابق جو ہے وہ 1.9 ٹریلین تک پہنچ چکا ہے. تو آپ اس طرح ہی چھوڑ کر گئے تھے جو ان کو ملا؟ بالکل غلط ہے، بالکل نہیں. ایک تو 1.1 ٹریلین چھوڑ کے گئے تھے، بالکل 1.4 ٹریلین چھوڑ کے گئے تھے. اور 1.1 ٹریلین اگر آپ حساب کر لیں، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا 480 بلین تھا جب ہماری حکومت آئی تھی اور ہم نے پورا پے آف کر دیا تھا، تو زیرو سے ہم شروع ہو کے 1.1 ٹریلین پر چھوڑ دیا تھا، تو وہ 220 بلین پر اینم بنتا ہے اگر آپ رفلی دیکھ لیں. 500 بلین انہوں نے ایک سال میں بڑھا دیا، باوجود اس کے جنید کہ ان کی ایک پالیسی ابھی انہوں نے 8-9 مہینے سے شروع کی ہے جس کو آپ یہ کہتے ہیں فل کاسٹ ریکوری، یعنی کہ جو بھی لائن لاسز ہوں گے، جتنے بھی جو بھی انیفیشنسیز ہوں گی، جتنی کم کلیکشن ہو ڈسٹریبیوشن کمپنیز کی، وہ پاس آن کر دیا جائے گا عوام تک. تو عوام پر بوجھ ڈالنے کے باوجود آپ نے ایک سال میں گردشی قرضہ اتنا بڑھا دیا ہے کہ وہ پچھلی تاریخ میں کبھی بھی ایک سال میں اتنا نہیں بڑھا تھا. اور یہ کون سی منطق ہے، یہ کون سی اکنامکس ہوتی ہے کہ آپ تمام بوجھ عوام پر ڈال دیں اور کلیم کریں کہ ہم زیرو کر دیں گے؟ وہ ظاہر سی بات ہے زیرو کریں گے، اور عوام کا کیا ہوگا؟ عوام خودکشیاں کریں گے. 1 کروڑ لوگ جنید، 1 کروڑ لوگ اب تک جب سے پی ٹی آئی کی حکومت آئی ہے غربت کی لکیر سے نیچے چلے گئے، اور یہ اس پر فخر محسوس کرتے ہیں. یہ پہلے دھکیلتے ہیں غربت کی لکیر سے نیچے اور پھر کہتے ہیں ہم احساس پروگرام بڑھا رہے ہیں. اور بھائی آپ کا کام ہے، حکومت کا کام ہوتا ہے اکنامک پالیسیز ایسی کریں کہ غربت کی لکیر سے اوپر لے کے آئیں. جیسے پی ایم ایل این کی حکومت نے 36% تھا غربت کا پرسنٹیج، اس سے ہم نے 31% کیا تھا. دیٹ از دا کریڈٹ. یہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے ہم اوپر سے نیچے پھینکیں گے لوگوں کو اور پھر احساس پروگرام اس کو بڑھا کے ان کو چیک ڈسٹریبیوٹ کریں گے. سو ان کی تو پریورٹیز اور ان کی تو انڈرسٹینڈنگ ہی نہیں ہے کہ ان کی رسپانسبلٹی ہے کیا. چلے زبیر صاحب، یہ تو وہ معاملات ہیں جن پہ آپ تنقید کر رہے ہیں اور آپ کا یہ موقف ہے، لیکن ایک معاملہ ایسا ہو، آپ کی جماعت اگر اپوزیشن میں ہو یا حکومت میں، وہ چاہیں گے کہ جو تحریک انصاف کی حکومت ہے وہ ٹیکس ریونیو کو بڑھانا چاہ رہی ہے تو اس میں بہتری آ سکے، ٹیکس زیادہ لوگ دیں اور زیادہ سے زیادہ لوگ ٹیکس نیٹ میں آ سکیں. آئی ایم ایف کے ساتھ جو اس وقت کنڈیشن ہے پاکستان کی، اس میں آپ کی رائے کیا ہے؟ جو آپ کی اکانومی پر ایکسپرٹیز ہیں اس کے حوالے سے، کیونکہ 5500 ارب کا جو ہدف ہے اس میں کچھ شارٹ فال ہے، تو اب آئی ایم ایف نے کہہ دیا کہ نیا منی بجٹ نہیں ہوگا، نئے ٹیکس بھی نہیں لگیں گے. آپ کو لگتا ہے کہ اس حد تک پہنچ سکی کہ حکومت پچھلے سال کے برعکس اس سال بہتر طریقے سے ٹیکس اکٹھا کر سکیں گے؟ دیکھیں بہت ہی پور پرفارمنس ہے. دیکھیں 5500 حکومت نے ایگری کیا تھا، جی ہم نے تو نہیں ان پر پسٹل رکھ کے کہا تھا کہ آپ ہدف 5500 کا، کیونکہ جنید اس کے بہت سی امپلیکیشنز ہوتی ہیں. آپ جتنا زیادہ بڑھا کے ٹیکس ریونیو دکھائیں گے سال کے شروع میں، آپ اپنے اخراجات اس کی مناسبت سے شو کریں گے، اور جو ڈفرنس ہوگا فسکل ڈیفیسٹ وہ کم سے کم آپ شو کرنے کی کوشش کریں گے. اب یہ اس حد تک تو انہوں نے جو نمبر کرنچنگ تھی وہ کر لی. آپ اس دن جس دن بجٹ اناؤنس ہوا تھا اس دن اپوزیشن کے کسی لیڈر کی باشمول میرے آپ اٹھا کے دیکھ لیں، ہم نے یہ کہا تھا کہ یہ 700-800 ارب سے کم کلیکٹ کریں گے. آج آپ وہیں کھڑے ہیں اور آپ اعتراف کر رہے ہیں کہ آپ کا تقریباً 700-800 ارب کم ہوگا، کچھ لوگوں کے مطابق 1 ٹریلین روپے کم ہوگا. اب 1 ٹریلین روپے کم ہونے کا مطلب کیا ہے؟ ایک تو آپ کا جو فسکل ڈیفیسٹ ہے، جو گیپ ہے، وہ تقریباً 4.4 ٹریلین تک پہنچ جائے گا، جو اس کے ڈبل ہے. 2 سال میں یہ لے کے چلے گئے ہیں، اور اس کا مطلب یہ ہے اتنے ہی قرضے. ظاہر ہے وہ جتنا آپ کا گیپ ہوگا اتنے ہی قرضے. اب یہ پہلے ہمارے سے سوال پوچھتے تھے کہ یہ قرضے اتنے کیوں لیتے ہیں، باقی چھوڑ دیں کہ پچھلا کیا دینا ہے، باقی چھوڑ دیں تمام چیزیں. یہ تو اس سال پورا انہی کا تھا نا، انہوں نے ہی ریونیو کلیکٹ کرنا تھا،
انہوں نے ہی اخراجات کرنے تھے. پاکستان کی تاریخ میں اتنے اخراجات نہیں ہوئے جتنے اس سال ہو رہے ہیں, اور یہ ریکارڈ کون سا توڑ رہے ہیں؟ پچھلے سال اپنا ہی ریکارڈ توڑ رہے ہیں. الارمنگ سچویشن ہے یہ. پتہ نہیں حفیظ شیخ صاحب, میرا خیال ہے اس وقت تک تو یہ یہاں سے چلے بھی جائیں گے. 9% سے اوپر فسکل ڈیفیسٹ آف جی ڈی پی ایک اتنا سیریس ہے, 1947 سے لے کے آج تک نہیں ہوا. سو میرا تو خیال ہے یہ سسٹینیبل ہی نہیں ہے. یہ جس طرح سے یہ چل رہے ہیں عمران خان صاحب اور ان کی ٹیم, یہ سسٹینیبل ہی نہیں ہے آگے چند ماہ چلنے. محمد زبیر صاحب بہت بہت شکریہ. محمد زبیر تنقید کر رہے تھے حکومتی پالیسیز پر, اور اعداد و شمار کے حوالے سے بھی انہوں نے مختلف رائے کا اظہار کیا, اور یہ کہا ہے کہ حکومت کی جو پالیسیز ہیں اس کے حساب سے جو ٹیکس کا ہدف ہے وہ حاصل کرنا مشکل ہوگا, کیونکہ حکومت کی کارکردگی بہت ہی بری ہے. مہنگائی پر قابو پانے کے ساتھ ساتھ حکومت کے لیے ایک اور بڑا چیلنج جس کی ہم نے ابھی بات کی, ٹیکس آمدنی کو بڑھانا, ٹیکس وصولی میں اضافہ. رواں مالی سال کے 7 ماہ میں ٹیکس وصولی ہدف سے تقریباً 200 ارب روپے کمی ہوئی ہے. بڑا شارٹ فال ہے جو تحریک انصاف کے اپنے دعووں کے برخلاف ہے, اور خدشہ ہے کہ ٹیکس شارٹ فال میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے. اسی لیے حکومت IMF کی اجازت سے منی بجٹ لا سکتی تھی, مگر اب ایسا نہیں ہوگا. حکومت اور IMF میں مذاکرات مکمل ہوئے ہیں, اتفاق کیا گیا کہ منی بجٹ نہیں آئے گا. اس کے علاوہ جون تک ٹیکسز میں اضافہ بھی نہیں ہوگا. اس کے علاوہ اس بات پر بھی اتفاق ہوا ہے کہ ٹیکس ہدف میں کمی نہیں ہوگی. آمدن بڑھانے کے لیے نان ٹیکس آمدن بڑھائی جائے گی, اور نان ٹیکس آمدن میں 400 ارب روپے کا اضافہ کیا جائے گا. اس کے علاوہ سیلز ٹیکس کا ریٹ 18% نہیں ہوگا, اور سیل ٹیکس کی شرح 17% پر ہی برقرار رہے گی. اس کے علاوہ جیو نیوز کے ذرائع کے مطابق پاکستان نے IMF کے بیشتر اہداف حاصل کیے ہیں. خسارے اور نقصانات میں کمی کا روڈ میپ تیار کیا گیا ہے. ذرائع کے مطابق IMF مالیاتی اور کرنٹ اکاؤنٹ خسارے پر مطمئن ہے. منی بجٹ نہیں آ رہا, جون تک نیا ٹیکس نہیں لگایا جائے گا, ٹیکس ہدف میں کمی بھی نہیں آئے گی. تو پھر ٹیکس وصولی کا ہدف حاصل کس طرح سے ہوگا, کیونکہ FBR میں کافی غیر یقینی کی صورتحال ہے. چیئرمین FBR شبر زیدی طبیعت کی خرابی کی وجہ سے لمبی چھٹی پر گئے, اور یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ واپس نہیں آئیں گے. گزشتہ روز انہوں نے اپنے استعفیٰ کی خبروں کی تردید بھی کی. شبر زیدی نے کہا کہ انہوں نے چیئرمین FBR کے عہدے سے استعفیٰ نہیں دیا ہے. فی الحال خرابی صحت کی وجہ سے ذمہ داریاں ابھی وہ سنبھال نہیں رہے ہیں. شبر زیدی کی تردید کے بعد گزشتہ روز مشیر خزانہ ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ کا بیان بھی سامنے آیا. انہوں نے کہا کہ شبر زیدی کی طبیعت کافی خراب ہے, اگر شبر زیدی کی طبیعت بہتر نہ ہوئی تو متبادل دیکھیں گے. یہی بات گزشتہ ہفتے مشیر خزانہ نے ایک ٹیلی ویژن انٹرویو میں بھی کہی تھی. آج TV کو انٹرویو دیتے ہوئے انہوں نے یہ بات کہی. چیئرمین FBR کے متبادل کے لیے بھی کام ہو رہا ہے. اس حوالے سے مسلم لیگ نون کی حکومت کے مشیر ریونیو کے نام پر غور ہو رہا ہے. 2 دن پہلے وزیر اعظم عمران خان اور معاشی ٹیم کو نون لیگ کی حکومت میں مشیر ریونیو رہنے والے ہارون اختر نے بریفنگ دی, اور اس بات کا کافی امکان ہے کہ انہیں وزیر اعظم کا معاون خصوصی ریونیو بنایا جا سکتا ہے. یہ کافی بڑی تبدیلی ہوگی, کیونکہ ہارون اختر کے بھائی ہمایوں اختر نے ایک گفتگو میں اس بات کی تصدیق بھی کی ہے کہ ان کی ملاقات ہوئی, اور اگر ان کو کام کرنے کے موزوں مواقع ملے یا ان کو اس طرح سے آزادی ملی کہ وہ اپنا کام کر سکیں, تو وہ یہ عہدہ لینے کے بارے میں سوچ رہے ہیں. یہ بڑی تبدیلی ہو سکتی ہے, کیونکہ اس سے پہلے وزیر اعظم عمران خان نے گزشتہ سال عماد اظہر کو ریونیو کا چارج دیا تھا, مگر 24 گھنٹے کے اندر ان سے چارج واپس لے لیا گیا تھا, کیونکہ مشیر خزانہ ڈاکٹر حفیظ شیخ نے اس پر اعتراض کیا تھا. اس کے علاوہ وزیر اعظم عمران خان نے اپنی معاشی ٹیم کو شبر زیدی کے عدم دستیابی کی صورت میں نئے چیئرمین FBR کی تلاش کا ٹاسک سونپا ہے. اس حوالے سے FBR سے ہی کئی ناموں پر غور ہو رہا ہے, اور ممکنہ طور پر حکومت کسی ایک نام کی تقرری کا اعلان کر سکتی ہے, اور اس غیر یقینی کی کیفیت کی وجہ سے ٹیکس وصولی متاثر ہونے کا خدشہ ہے. کیونکہ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ حکومت نے ابتدا میں ٹیکس وصولی کا ہدف 5500 ارب روپے مقرر کیا, مگر پھر IMF کی منظوری سے ٹیکس وصولی کا ہدف 310 ارب روپے کم کر کے 5238 ارب روپے کر دیا گیا. اس لحاظ سے گزشتہ 7 ماہ میں ٹیکس وصولی کا ہدف 2780 ارب روپے تھا, مگر جولائی سے جنوری تک تحریک انصاف کی حکومت 2407 ارب روپے ٹیکس وصول کر سکی ہے, اور ٹیکس وصولی میں 200 ارب سے زیادہ کا شارٹ فال موجود ہے. بڑا شارٹ فال ہے. حالانکہ ماضی میں عمران خان یہ کہتے رہے ہیں کہ جب ایماندار شخص قیادت میں ہوگا تو لوگ خود بخود ٹیکس دیں گے, اور وہ 8000 ارب روپے ٹیکس جمع کریں گے, جو کہ ایک بہت آسان کام ہوگا. اسی بارے میں گزشتہ پروگرام میں بھی ہم نے بات کی تھی. یہ دلاتا ہوں کہ اس ملک میں بڑا آسان ہے پیسہ اکٹھا کرنا. یہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ اتنا بڑا جو ڈیفیسٹ ہے آمدنی اور خرچے میں, اس کی بہت بڑی وجہ ہے لوگ ٹرسٹ ہی نہیں کرتے ٹیکس اس ملک گورنمنٹس کو. لوگ سمجھتے ہیں کہ ان کا پیسہ چوری ہوتا ہے, اور ہوتا ہے. لوگوں کو جب آپ سگنل دیں گے کہ عوام کا پیسہ عوام کے اوپر خرچ ہوگا, شاہانہ لائف سٹائل پہ نہیں خرچ ہوگا, یہ قوم پیسے دے گی. مشکل سے ابھی کیا 3000 ارب روپیہ ہمارا ٹیکس کا ریونیو ہے,
اس ملک میں کوئی پرابلم ہی نہیں ہے 8,000 ارب روپیہ اکٹھا کرنا. صرف یہ نہیں بلکہ اقتدار میں آنے کے بعد انہوں نے کہا تھا کہ وہ شبر زیدی کے ساتھ مل کر ٹیکس جمع کریں گے. ہمارا جو ٹارگٹ ہے 5,500 ارب کا، کبھی پہلے پاکستان میں اتنا پیسہ اکٹھا نہیں ہوا. میں اور شبر زیدی جو ہمارے ایف بی آر کے چیف ہیں، ہم اب اکٹھے کام کریں گے. میں انشاءاللہ یہ ایف بی آر کو ٹھیک کروں گا شبر زیدی کے ساتھ مل کے. اس ادارے کو ہم جو بھی لوگوں کو مسئلے ہیں اس ادارے سے وہ دور کریں گے. ہم نے اس ادارے کو ٹھیک کر کے، یہ میرا چیلنج ہے کہ اسی پاکستانی قوم سے جو دنیا میں چند ملکوں میں سے سب سے زیادہ خیرات دیتی ہے، جو آج دنیا میں سب سے کم ٹیکس دیتی ہے، اسی قوم سے ہم نے ٹیکس اکٹھا کر. وزیر اعظم نے کہا کہ اس سے پہلے کبھی اتنا ٹیکس اکٹھا نہیں ہوا، لیکن آپ کو بتانا ضروری ہے کہ سابقہ تمام ہی حکومتوں نے پچھلے دور سے زیادہ ٹیکس جمع کیا. پیپلز پارٹی کے دور سے لے کے آگے تک دگنا ہوتا رہا. 1100 ارب سے 2000 ارب، اور پھر مسلم لیگ نون کی حکومت جو سابقہ حکومت تھی وہ 4000 ارب کے قریب اس ٹیکس کلیکشن کو لے جا چکی تھی. اس کے علاوہ بھی وزیر اعظم عمران خان یہ کہتے رہے ہیں کہ قوم سب سے زیادہ خیرات دیتی ہے، چیریٹی کرتی ہے، اسی لیے بھی ٹیکس زیادہ دے گی. مگر اب تک تحریک انصاف کی حکومت کے لیے نظر ثانی شدہ 5238 ارب روپے جمع کرنا کافی مشکل لگ رہا ہے. اور اس سے جو پچھلا مالی سال تھا اس میں تو بہت بری صورتحال تھی. بڑے شارٹ فال کا خدشہ ہے اور یہ اس لحاظ سے تشویشناک ہے کیونکہ یہ ماضی کے ٹرینڈز کے خلاف ہے. ایف بی آر کے ڈیٹا کے مطابق 2008 میں جب پیپلز پارٹی کی حکومت آئی تو اس وقت ٹیکس وصولی 1000 ارب روپے تک تھی، جسے 2013 تک پیپلز پارٹی کی حکومت 2000 ارب تک لے گئی. پھر نون لیگ کی حکومت ٹیکس وصولی کو 3842 ارب تک لے گئی. مگر گزشتہ مالی سال میں پہلی بار ٹیکس وصولی میں منفی گروتھ تھی. تحریک انصاف نے حکومت میں آنے کے بعد ٹیکس وصولی کے ہدف میں نظر ثانی کی اور ٹیکس وصولی کا ہدف 4150 ارب روپے مقرر کیا. مگر مالی سال کے آخر میں صرف 3832 ارب روپے ہی جمع کر سکی، یعنی 320 ارب روپے کا ٹیکس شارٹ فال تھا. اور یہ مسلم لیگ کے آخری سال کی وصولی سے بھی کم. گزشتہ 10 برس کا جائزہ لیا جائے تو تقریباً سالانہ 20% کی یعنی اضافہ ہوا ہے ٹیکس کلیکشن میں، ٹیکس جمع کرنے کی شرح میں. اس سال 17% کی گروتھ ہوئی اور حکومت ابھی سے اسے اپنی بڑی کامیابی قرار دے رہی ہے جو سابقہ حکومتوں کی ٹیکس جمع کرنے کی شرح سے کم ہے. 8000 ارب تو دور کی بات، 5000 ارب روپے کا ٹارگٹ حاصل کرنا بھی کافی مشکل دکھائی دے رہا ہے. اس پوری صورتحال پر معاشی سرگرمیوں کو کور کرنے والے دی نیوز کے نمائندے سینئر رپورٹر مہتاب حیدر سے ہم بات کریں گے. مہتاب صاحب، آئی ایم ایف سے اب مذاکرات مکمل ہو گئے ہیں، جو ڈیڈ لاک تھا وہ ختم ہو گیا، خدشہ تھا کہ کوئی منی بجٹ آ سکتا ہے، کوئی ٹیکس نیا لگ سکتا ہے، کس طرح سے اتفاق ہوا ان سب چیزوں پہ آئی ایم ایف سے مذاکرات میں؟ دیکھیں، جو آئی ایم ایف کے ساتھ جو ٹاکس ہیں وہ جو جب تک ایم ای ایف پی ایک میمورنڈم آف اکنامک اینڈ فائنینشیل پالیسیز ایک ڈاکومنٹ ہوتا ہے جس پہ دونوں سائڈز جب ایگری کرتی ہیں تو اس کے بعد ایک آفیشیل سٹیٹمنٹ جو ہے وہ جاری ہوتی ہے. تو بائی اینڈ لارج تو چیزیں طے ہو گئی ہیں، لیکن جو فارمل اس کی اناؤنسمنٹ ہے وہ ایکسپیکٹڈ ہے کہ کل جو ہے وہ کی جائے گی. تو اس کے بعد جو ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان جو سٹاف لیول ایگریمنٹ ہے وہ ہو چکا ہے. لیکن اس کی جو مین چیزیں جو ابھی تک سامنے آئی ہیں وہ یہ ہے کہ اگر آپ ایف بی آر کا ٹارگٹ جو ہے وہ کم نہیں کریں گے، جو ریوائز ٹارگٹ ہے 5.238 ٹریلین، تو یہ امپاسبل ہے، ایف بی آر یہ ٹارگٹ اچیو نہیں کر سکے گا. تو اس کے لیے جو ابھی تک اسٹریٹجی سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ نان ٹیکس ریونیو میں جو ہے وہ اضافہ کیا جائے. اور اس کا جو آسان ترین طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں جو پی او ایل کی پرائسز ہیں وہ تھوڑی سی نیچے آ گئی ہیں، یہ خاص کر کرونا وائرس اور ایران اور امریکہ کی ٹینشن کے خاتمے کے بعد. تو وہاں پہ جو ہے وہ پیٹرولیم لیوی کو جو ہے وہ یا تو زیادہ رکھ کیا جائے یا اس جگہ پہ رکھا جائے کہ جو یہاں پہ ایف بی آر کی طرف سے جو لاسز ہوں وہ وہاں پہ جو ہے وہ کمپنسیٹ کر لیے جائیں. اور اس کے ساتھ ساتھ پرائیویٹائزیشن کی طرف بھی اس کو ایکسیلریٹ کیا جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ سرمایہ پاکستان جو ہے اس کو بھی جو ہے وہ ریوائیو کیا جائے اور کچھ اداروں کو اس کے پاس دے دیا جائے. تو یہ ایک اوور آل اسٹریٹجی ہے جس کے نتیجے میں جو ہے وہ آئی ایم ایف اور پاکستان کے درمیان کل جو ہے وہ اس سلسلے میں فائنل چیزیں جو ہے وہ سامنے آ سکتی ہیں. تو مہتاب صاحب، بجلی اور گیس کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہو سکتا ہے کہ اگر ٹارگٹ جو ہے بجلی اور گیس کی قیمتیں بھی بڑھ سکتی ہیں؟ دیکھیں، پاکستان نے تو یہ خواہش کی تھی
کہ بجلی اور گیس کی قیمتیں چونکہ پولیٹیکلی آپ کو پتہ ہے عمران خان صاحب نے بھی کہا ہے کہ بڑا مشکل ہے کہ ہم بجلی اور گیس کی قیمتوں کو جو ہے اس کے اندر جو ہے وہ اضافہ کریں اور پولیٹیکلی بڑا مشکل اس ٹائم صورتحال ہے. تو میرے خیال میں آئی ایم ایف کی طرف سے بھی کچھ لینیٹ ویو جو ہے وہ سامنے آ سکتا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ گورنمنٹ کو ایک اسٹریٹجی بنا کے دینی ہوگی کہ وہ کس طرح سے اپنے ٹیکنیکل اور لائن لاسز جو ہیں ان کے اندر کمی کرے. چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اگر آپ صرف بجلی کی پرائسز بڑھاتے رہیں اور یا گیس کی پرائسز بڑھاتے رہیں لیکن اس کی چوری کو روکنے کی کوشش نہ کریں تو الٹیمیٹلی جو ہے وہ نقصانات وہیں پہ آ کے کھڑے ہوں گے. تو حکومت کو جو ہے وہ یہ کمٹمنٹ کرنی پڑے گی اور اس کے لیے ایک واضح روڈ میپ جو ہے وہ کرنا پڑے گا کہ کس طرح سے وہ یا تو اس کو پرائیویٹائز کی طرف لے کر جائیں یا ان لاسز کو جو ہے وہ کم کرنے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے, مہتاب صاحب, جو ریونیو کی وزارت کے لیے ہارون اختر صاحب کا نام لیا جا رہا ہے اس کے اوپر کیا خبر ہے؟ چونکہ کافی حد تک واضح ہو رہا ہے کہ شبر زیدی صاحب تشریف نہیں لائیں گے واپس, اور پھر ایف بی آر کے چیئرمین کے لیے بھی دوسرا نام ہوگا, ریونیو کی وزارت کے لیے بھی ہارون اختر صاحب کا نام لیا جا رہا ہے. جی بالکل, اس سلسلے میں میں سمجھتا ہوں کہ خاصی جو ہے وہ ڈیولپمنٹ ہو چکی ہے اور ایکسپیکٹڈ یہ ہے کہ آئندہ 2 سے 3 دن کے اندر جو ہے وہ حکومت اس کے بارے میں حتمی فیصلہ کر لے گی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ ایک تو ایڈوائزر ٹو پی ایم آن ریونیوز بھی لگایا جائے گا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ چونکہ شبر زیدی صاحب کا آلموسٹ کنفرم ہو چکا ہے کہ وہ واپس نہیں آ رہے, تو ایک ایف بی آر کے نئے چیئرمین اور ان کی ایک پوری ٹیم بھی جو ہے وہ نہیں آ سکتی ہے. میں سمجھتا ہوں اس ٹائم انسرٹینٹی کی جو صورتحال ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ یہ فیصلہ جتنے جلدی حکومت کر لے وہ بہتر ہے. چونکہ آپ نے ابھی آئی ایم ایف کے ساتھ ٹاکس کنکلوڈ ہو رہی ہیں, ایک تو آپ نے اس سال کا ٹارگٹ اچیو کرنا ہے اور پھر اس کے ساتھ ساتھ اگلے سال کے جو مالی سال ہے اس کی چیزیں بھی ان ٹاکس کے دوران جو ہے فائنل کرنی ہے. تو جتنی جلدی بہت شکریہ. بالکل, ریونیو کی وزارت کے لیے ہارون اختر صاحب کا نام لیا جا رہا ہے, انہیں مشیر لگایا جا سکتا ہے اور چیئرمین ایف بی آر کی تعیناتی بھی ہونی ہے. اس لیے بھی ضروری ہے کہ حکومت کو اپنے ٹیکس ہدف کی وصولی کے لیے متحرک اور فعال ٹیم کی ضرورت ہے. ہم پروگرام میں ابھی ایک بریک لیں گے, آپ سے اس بریک کے بعد پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. امریکہ اور اقوام متحدہ کی طرف سے دہشت گرد قرار دیے جانے والے اور بھارت کو بھی مطلوب کالعدم جماعت الدعوہ کے سربراہ حافظ سعید کو پاکستان کی ایک عدالت نے دہشت گردی کی مالی معاونت اور کالعدم ادارے کا حصہ ہونے پر 5.5 سال قید کی سزا سنا دی ہے. اس فیصلے کو ہر لحاظ سے ایک اہم پیش رفت سمجھا جا رہا ہے کیونکہ اس کے اثرات صرف پاکستان تک محدود نہیں رہیں گے بلکہ کئی ممالک پر بھی اس فیصلے کے اثرات پڑیں گے. پاکستان کے امیج کے حوالے سے اس فیصلے کو اہم سمجھا جا رہا ہے کیونکہ فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس یعنی FATF صرف 3 دن بعد پیرس میں اجلاس کرنے جا رہی ہے جس میں پاکستان کے مستقبل کے حوالے سے اہم فیصلے کا امکان ہے. پاکستان گرے لسٹ میں ہی رہے گا یا اسے بلیک لسٹ میں ڈالا جا سکتا ہے, یہ آنے والے دنوں میں واضح ہوگا. اس ممکنہ پیش رفت سے پہلے ہی آج ایک بڑی پیش رفت ہوئی. لاہور کی انسداد دہشت گردی کی عدالت کے جج ارشد حسین نے حافظ سعید کی موجودگی میں ان کے خلاف 2 مقدمات کا فیصلہ سنایا. حافظ سعید کو کالعدم ادارے کا حصہ ہونے اور اس کی حمایت کرنے پر 6 ماہ قید کی سزا سنائی گئی. اسی طرح دہشت گردی کی مالی معاونت کے الزام پر بھی حافظ سعید کو 5 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے, جبکہ دونوں مقدمات میں سزاؤں کا اطلاق ایک ہی وقت میں ہوگا. جبکہ ایک اور FIR میں بھی انہی شکوں پر حافظ سعید کو 5.5 سال کی سزا سنائی گئی ہے, یعنی مجموعی طور پر 11 سال بنتے ہیں, مگر سزاؤں کا اطلاق ایک ہی وقت میں ہونے کی وجہ سے یہ سزا 5.5 سال ہی بنتی ہے. حافظ سعید کے وکیل نے فیصلے کے خلاف اپیل کرنے کا اعلان کیا ہے. اہم بات یہ ہے کہ حافظ سعید اور ان سے جڑے اداروں کے حوالے سے پاکستان کے سیکیورٹی ادارے گزشتہ سال اس وقت متحرک ہوئے تھے جب FATF نے خبردار کیا تھا کہ پاکستان کو ٹیرر فائنانسنگ سے متعلق مزید اقدامات کرنے ہوں گے. اس وارننگ کے بعد کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ نے گزشتہ سال جون میں جماعت الدعوہ, لشکر طیبہ اور فلاح انسانیت فاؤنڈیشن کی اعلیٰ قیادت کے خلاف فائنانسنگ کے حوالے سے ان کے ذریعے بنائے اثاثے بنانے کے الزام میں 23 مقدمات درج کر لیے تھے. ان مقدمات میں حافظ سعید کا نام بھی شامل تھا. سیکیورٹی اداروں نے جیش محمد, جماعت الدعوہ اور فلاح انسانیت فاؤنڈیشن کے خلاف کریک ڈاؤن کیا. 100 سے زیادہ افراد کو گرفتار بھی کیا گیا تھا اور ان اداروں کی سرپرستی میں چلنے والے مدارس اور اثاثوں کو حکومت نے اپنی تحویل میں لے لیا تھا, جس کے بعد گزشتہ سال جولائی میں حافظ سعید کو گجرانوالہ سے CTD نے گرفتار کیا اور انسداد دہشت گردی کی عدالت نے ان پر ٹیرر فائنانسنگ کے مقدمات درج کیے تھے. ٹرائل کے دوران CTD نے موقف اختیار کیا تھا کہ جماعت الدعوہ مختلف NGOs کے ذریعے فنڈز اکٹھا کر کے دہشت گردی کی مالی معاملات میں ملوث ہے. ان NGOs میں الانفال ٹرسٹ, دعوت الارشاد ٹرسٹ, معاذ بن جبل ٹرسٹ شامل ہے, جس کے بعد عدالت نے ان دونوں مقدمات میں گزشتہ سال
दिसंबर में हाफिज सईद पर फर्द जुर्म आयद की थी, मगर हाफिज सईद ने जुर्म कबूल करने से इनकार किया था और 23 गवाहान के बयानात रिकॉर्ड करने और सबूतों का जायजा लेने के बाद लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने 6 फरवरी को इस हवाले से अपना फैसला महफूज किया और ये फैसला आज सुनाया गया है। अहम बात यह है कि हाफिज सईद अपने ऊपर लगाए गए इल्ज़ामात की नफ़ी करते रहे हैं, लेकिन भारत और अमेरिका समेत अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से हाफिज सईद पर दहशतगर्दी के कई वाक़यात में मुलव्वस होने के इल्ज़ामात लगाए गए हैं। इनमें भारतीय पार्लियामेंट और मुंबई हमलों में मुलव्वस होने के इल्ज़ामात भी शामिल हैं, मगर हाफिज सईद मुसलसल इन इल्ज़ामात की तरदीद करते रहे। हाफिज सईद के मुताबिक उनका नेटवर्क, जिसमें सैकड़ों मदारस, स्कूल्स और अस्पताल शामिल हैं, इनमें से किसी का भी दहशतगर्द गिरोह से ताल्लुक़ नहीं है। साथ ही हाफिज सईद लश्कर तैयबा से मुतालिक भी कहते रहे हैं कि उनका इस जमात से कोई ताल्लुक़ नहीं है, मगर अक़वाम मुत्तहिदा समेत अमरीका ने हाफिज सईद को दहशतगर्द करार दे रखा। लश्कर तैयबा और अलकायदा से इनके ताल्लुकात जोड़े हैं। 2008 में अक़वाम मुत्तहिदा ने हाफिज सईद को दहशतगर्दों की फहरिस्त में शामिल किया। 2012 में अमेरिका ने हाफिज सईद को आलमी दहशतगर्द करार दिया। अप्रैल 2012 में अमेरिका ने हाफिज सईद के सर की कीमत के लिए $10 मिलियन का इनाम रखा। हाफिज सईद पर भारत के इल्ज़ामात तो अपनी जगह थे, मगर अक़वाम मुत्तहिदा और अमरीका इस हवाले से मुसलसल दबाव बढ़ाते रहे हैं और फिर तहरीक इंसाफ की हुकूमत में सिक्योरिटी इदारों ने हाफिज सईद और इनसे जुड़े इदारों पर सख्त क्रैक डाउन किया, जिसके नतीजे में आज इनके खिलाफ अदालती फैसला आया। लेकिन हाफिज सईद पहली दफ़ा गिरफ्तार नहीं हुए थे। इससे पहले पाकिस्तान में मुख्तलिफ हुकूमतों के दौर में भी हाफिज सईद कई दफ़ा नज़रबंद हो चुके, कई दफ़ा गिरफ्तार भी किया गया, जिसके बाद उनकी रिहाई भी होती रही। 2001 में भारतीय पार्लियामेंट पर हमला हुआ और भारत ने हाफिज सईद के मुलव्वस होने का इल्ज़ाम लगाया तो दिसंबर 2001 में उन्हें हिरासत में लिया गया, लेकिन फिर 2002 में उन्हें रिहा कर दिया गया। जुलाई 2006 में भारतीय शहर मुंबई में होने वाले बम धमाकों के बाद भी हाफिज सईद को नज़रबंद किया गया, लेकिन फिर लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पर उनकी नज़रबंदी ख़त्म कर दी गई और फिर दिसंबर 2008 में होने वाले मुंबई हमले के बाद भी हाफिज सईद नज़रबंद हुए, लेकिन फिर अक्टूबर 2009 में एक बार फिर लाहौर हाई कोर्ट ने उनकी रिहाई का हुक्म दिया, जिसके बाद हाफिज सईद को जनवरी 2017 में नज़रबंद किया गया। लेकिन फिर 10 माह के बाद नवंबर 2017 को लाहौर हाई कोर्ट ने उनकी नज़रबंदी में तौसी की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी थी और फिर गुज़श्ता साल जुलाई में वो एक बार फिर गिरफ्तार हो गए। अब इंसदादी दहशतगर्दी की अदालत ने उन्हें सज़ा सुना दी है और ऐसे मौके पर यह सज़ा सुनाई है जब कुछ दिन बाद FATF का इजलास होना है। टेरर फाइनेंसिंग के खिलाफ पाकिस्तान की तरफ से किए जाने वाले इक़दाम का जायज़ा लिया जाएगा। इससे पहले गुज़श्ता साल अक्टूबर में FATF ने पाकिस्तान की कारकर्दगी का जायज़ा लिया था और बहुत से अहम मामलों पर अदम इत्मीनान का इजहार करते हुए पाकिस्तान को फरवरी तक की मोहलत दे दी थी और ख़बरदार किया था कि अगर पाकिस्तान ने ज़रूरी इक़दाम नहीं किए तो पाकिस्तान ब्लैक लिस्ट में भी जा सकता है। FATF का कहना था कि पाकिस्तान ने 27 ज़रूरी इक़दाम में से सिर्फ 5 मामलों पर ज़्यादा तवज्जो दी है, इसीलिए पाकिस्तान को मजमूई एक्शन प्लान पर अमल दरामद करने की ज़रूरत है। जिसके बाद पाकिस्तान में कई अहम मामलों पर पेशरफ्त हुई। पाकिस्तानी हुकाम की तरफ से इन इक़दाम से मुतालिक FATF की टीम को ब्रीफिंग्स भी दी गई और पाकिस्तान इस हवाले से सिफारती सतह पर भी कई अहम इक़दाम करता रहा है और अब FATF 3 दिन बाद दोबारा इजलास करेगा, पाकिस्तान की कारकर्दगी के हवाले से अपना फैसला सुनाएगा। जायज़े में हाफिज सईद के खिलाफ आज के अदालती फैसले का कितना असर होगा और पाकिस्तान की दहशतगर्दी के खिलाफ या दहशतगर्दी में मुलव्वस लोगों के खिलाफ कार्रवाई से मुताल्लिक जो इमेज है उसके मुताल्लिक ये पेशरफ्त कितनी कारआमद साबित हो सकेगी। हम बात करेंगे माहिर सिक्योरिटी अमूर और FATF के मामलों पर गहरी नज़र रखने वाले आमिर राना से। आमिर साहब, कितनी बड़ी पेशरफ्त होगी? कुछ हुकूमती वज़रा भी इस आज़म का इजहार कर चुके हैं पिछले कई माह में कि FATF के जो एक एक्शन प्लान को मुकम्मल करना है लाजमी, तो बैनुल-अक़वामी सतह पर पाकिस्तान की एक अदालत ने जो फैसला दिया उसका असर पड़ेगा, पाकिस्तान के हक में आवाज़ बदल सकती है FATF के इजलास में और वो ममालिक जो उसके मेंबरान हैं और ख़ास तौर पर अमरीका। देखिए, इस फैसले का असर तो होगा, लेकिन पाकिस्तान तो इस साल के शुरू में अपनी रिपोर्ट FATF को जमा करवा चुका है। बुनियादी तौर के ऊपर जो इजलास आने वाला है तो उस रिपोर्ट के ऊपर गौर होगा। उसमें ये जो कन्विक्शन है शायद बराह रास्त उस इजलास में तो ये ज़र बहस नहीं आएगी, बल्कि इसका असर वो होगा कि दुनिया देखना चाहती थी कि पाकिस्तान ने जो इक़दाम कर रहा है इंसदाद दहशतगर्दी को रोकने के लिए और जो उसकी फाइनेंसिंग के लिए, तो उसके एक बड़ा अच्छा मैसेज आएगा। क्योंकि FATF का जो सबसे बड़ा पाकिस्तान के ऊपर एक इतराज़ रहा है वो ये रहा है कि आप हमेशा से अदाद शुमार देते हैं कि आपने केसेस तो सैकड़ों की तादाद में रजिस्टर्ड किए हैं, लेकिन कन्विक्शन रेट क्या है। तो कन्विक्शन के ऊपर ख़ासा एक इतराज़ था और ज़ाहिर है कि हाफिज सईद का जो नाम एक बड़ा नाम है और उसकी अगर कन्विक्शन हो रही है तो उससे मैसेज जाएगा पूरी दुनिया में, पाकिस्तान
पाकिस्तान को एक अच्छा प्रेस भी मिलेगा, और जिनको खदशात थे, ख़ास तौर के ऊपर इंडिया की तरफ से लॉबिंग हो रही थी कि शायद उस पाकिस्तान के इक़दामात ऐसे भरपूर नहीं है जितने होने चाहिए, उस प्रोपेगेंडा को रद्द करने के अंदर ये बहरहाल उसकी मामनत इसके अंदर होगी। आमिर साहब, माजी में रियासती पॉलिसी मुख्तलिफ रही है, ऐसे अफराद या गिरोहों के खिलाफ बाकायदा कार्रवाइयाँ संजीदगी से नहीं की गई। अब इस एक्शन के बाद, इस अदालती सज़ा के बाद, क्या हम ये समझ सकते हैं कि मुस्तकिल ये पॉलिसी होगी कि इस तरह के अनासर की कोई गुंजाइश नहीं होगी माशरे में, ऐसे गिरोहों की कोई गुंजाइश नहीं होगी? देखिए, ये एक बड़ा मुश्किल सवाल है, और फेटफ की तरफ से और दुनिया के तहफ़्फ़ुज़ात भी पाकिस्तान के मतलब यही रहे हैं कि ये जितने जो अनासर हैं पाकिस्तान में रहे हैं, तो उनको पाकिस्तान किस तरीके से उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करता है, उनसे अपनी जान छुड़ाता है, तो ये एक बहुत ही मुश्किल फ़ैसला है। बहरहाल हमारा एक दौर में तो फेटफ के अंदर ये जवाज़ रहा है कि हमारी अदालती निज़ाम जो है इंडिपेंडेंट है, वहाँ से हम उसमें मुदाखलत नहीं कर सकते, इसलिए कन्विक्शन रेट कम है। लेकिन अब ये कोई इतना बड़ा जवाज़ नहीं रहा था। पिछली 2-3 जो मीटिंग्स हुई हैं उसमें इतराज़ आते रहे सामने। मसला होगा क्योंकि इंसदाद दहशतगर्दी की जो अदालत है उसके फ़ैसले के अंदर अपील भी हो सकती है। हाफिज़ सईद उनके साथी को जो सज़ाएँ हुई हैं उनकी एक बड़ा लंबा प्रोसेस है। ये बात तो शक व शुबे से बालातर है कि पाकिस्तान की जो इरादा है दहशतगर्दी के ख़िलाफ़, उसके अंदर फेटफ ने एक मौसर प्रेशर के तौर के ऊपर पाकिस्तान के ऊपर काम किया है, और पाकिस्तान में जो इबहम बहरहाल पाया जाता था कि इन ग्रुपों के साथ क्या किया जाए, उसको दूर करने में मदद मिली है। लेकिन इससे ऐसे लोग जो हमेशा से पनाह लेते रहे हैं रियासत के नज़रियाती और ख़ास तौर के ऊपर हमारे जो स्ट्रेटेजिक इश्यूज़ हैं उसके अंदर पनाह लेते रहे हैं, उसको एक्सप्लॉइट करते रहे हैं, उनके लिए एक पॉलिसी फ्रेमवर्क बनाना अब एक मुश्किल मरहला तो है, और यही रियासत का एक बहुत बड़ा इम्तिहान। आमिर राना साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान में नैब की कार्रवाइयाँ जारी हैं, बावजूद इसके कि अदालत में नैब की कारकर्दगी और प्रोसिक्यूशन के मामलात पर काफ़ी सख्त तनकीद होती रही है, सख्त रिमार्क्स दिए जाते रहे हैं, और अब बिलावल भुट्टो को भी तलब कर दिया गया है। इसी पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद हमारे साथ। प्रोग्राम में अभी बात करेंगे नैब की, जो एक बार फिर मुतहर्रिक है। नैब के केस के हवाले से कल का दिन मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं के लिए अहम है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कल साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी और साबिक वज़ीर दाखिला एहसन इकबाल की दरखास्त ज़मानत की समाअत है, जबकि पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो को नैब ने जाली अकाउंट्स में कल तलब किया है। बिलावल भुट्टो की पेशी पर भी बात करेंगे, मगर पहले बात मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं के केसेस में होने वाली पेशरफ्त की। कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एहसन इकबाल की दरखास्त ज़मानत की समाअत है। गुज़श्ता समाअत पर अदालत ने नैब को जवाब जमा करवाने के लिए 3 दिन की मोहलत दी थी, जिस पर आज नैब ने जवाब जमा करवाया है और एहसन इकबाल की दरखास्त के काबिल समाअत होने पर एतराज़ उठाते हुए ज़मानत की मुखालफत की है। नैब ने मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि एहसन इकबाल की बदनीयती की वजह से मनसूबे की लागत में इजाफा हुआ। एहसन इकबाल ने बतौर डेप्यूटी चेयरमैन प्लानिंग कमीशन और चेयरमैन CWP इख्तियारात का गलत इस्तेमाल किया। एहसन इकबाल की वजह से कौमी ख़जाने को नुकसान पहुँचा। नारोवाल स्पोर्ट्स सिटी का मनसूबा PSDP 2013 और 14 के ड्राफ्ट में शामिल नहीं था। नैब का अपने जवाब में मज़ीद कहना था कि प्लानिंग कमीशन का वज़ीर बनने के बाद एहसन इकबाल ने मनसूबा PSDP के ड्राफ्ट में शामिल करवाया। एहसन इकबाल के खिलाफ तफ्तीश अभी जारी है और रेफरेंस मुकर्रर वक्त पर दायर करेंगे, और इसलिए अदालत से ये दरख्वास्त है कि एहसन इकबाल की दरख्वास्त ज़मानत खारिज कर दी जाए। साथ ही कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में शाहिद खाकान अब्बासी की दरख्वास्त ज़मानत पर भी समाअत होगी, मगर आज एक अहम पेशरफ्त हुई है और चेयरमैन नैब ने शाहिद खाकान अब्बासी के खिलाफ नया रेफरेंस दायर करने की मंजूरी दे दी है। नैब के एलामे के मुताबिक शाहिद खाकान अब्बासी, साबिक MD PSO शेख इमरान उल हक और साबिक डेप्यूटी MD PSO याकूब सत्तार के खिलाफ बदउनवानी का रेफरेंस दायर करने की मंजूरी दी गई है। नैब एलामिया के मुताबिक मुल्ज़िमान पर इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल और कवायद के खिलाफ साबिक MD PSO और डेप्यूटी MD PSO की तकर्री का इल्ज़ाम है, जिससे कौमी ख़जाने को इस केस के मुताबिक 138.96 मिलियन रुपए का नुकसान पहुंचा है। अहम बात यह है कि 2 हुकूमती अरकान के खिलाफ ये नैब की इंक्वायरी की मंजूरी दी गई है। नैब ने आज बासित अहमद सुल्तान और सरदार नसरुल्लाह खान दरिशक के खिलाफ इंक्वायरी की मंजूरी भी दी है। इन दोनों अरकान कौमी असम्बली का ताल्लुक तहरीक इंसाफ से है। साथ साथ कल अहम पेशी होगी। नैब ने पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो को JB ओपल कंपनी की तहकीकात के सिलसिले में तलब किया है। ये कंपनी जरदारी ग्रुप की
اپنے بزنس پارٹنر کے ساتھ جوائنٹ وینچر کے نتیجے میں 2011 میں قائم کی گئی تھی۔ نیب کے دعوے کے مطابق تحقیقات کے دوران پتہ چلا کہ 2011 سے 2014 کے دوران اس کمپنی نے کوئی ریونیو نہیں کمایا، مگر اس عرصے کے دوران اس کمپنی کے اکاؤنٹ میں جعلی اکاؤنٹ سے 80 کروڑ روپے کی مشتبہ ٹرانزیکشنز ہوئے، کیونکہ جے وی اوپیل زرداری گروپ کی کمپنی ہے اور اسی لیے نیب نے بلاول بھٹو کو زرداری گروپ کے ڈائریکٹر کی حیثیت سے کل طلب کیا ہے۔ نیب نے بلاول بھٹو کو زرداری گروپ کا 2008 سے 2019 تک کا تمام ریکارڈ اور بورڈ آف ڈائریکٹرز کی فہرست بھی ساتھ لانے کی ہدایت کی ہے۔ اس سے پہلے بھی نیب بلاول بھٹو زرداری کو طلب کر چکا ہے، وہ پیش بھی ہوئے ہیں، جبکہ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کہنا ہے کہ بلاول بھٹو جب بھی حکومت کے خلاف بات کرتے ہیں انہیں نوٹس آ جاتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ بلاول بھٹو کل نیب کے سامنے پیش ہوں گے۔ بھی بلاول صاحب حکومت کے خلاف یہاں کوئی عوام کی بھلائی کے لیے، جو عوام مہنگائی کی ایک سونامی کے نیچے دبا ہوا ہے، جب بھی ایسا اعلان کرتے ہیں ان کو نیب کے نوٹس آ جاتے ہیں۔ پہلے بھی ہم نے یہ دیکھا ہے، اب دوبارہ ان کو نوٹس آ گیا ہے اور انشاءاللہ تعالی بلاول صاحب جہاں تک مجھے پتا ہے کل اپیئر ہو رہے ہیں نیب میں، اور جو ایک من گھڑت اور جھوٹے کیسز بنا گئے ہیں ان کے بارے میں جو بھی سوال جواب ان کے جواب دے دیں۔ نیب بلاول بھٹو کے خلاف اس کیس کی تحقیقات نومبر 2018 سے کر رہا ہے اور جعلی اکاؤنٹس کیس کی تحقیقات کے سلسلے میں بھی بلاول بھٹو کو کئی مرتبہ طلب کیا جا چکا ہے، مگر اس سے پہلے وہ 2 بار پیش ہوئے ہیں۔ اس کیس کے حوالے سے ہی ہم بات کریں گے نمائندہ خصوصی زاہد گشکوری سے۔ زاہد، جو پیش رفت ہے کافی اہم ہے کیونکہ بلاول بھٹو کو طلب کیا گیا ہے، 7ویں مرتبہ انہیں طلب کیا گیا ہے، کیا توقع کی جا سکتی ہے کیونکہ ان کو کافی طویل عرصے کا ریکارڈ ساتھ لانے کو کہا گیا ہے، اور بلاول بھٹو کیا سوچ رہے ہیں؟ آپ کی بات ہوئی ان سے یا ان کے ترجمان سے اس حوالے سے؟ دیکھیں جنید، اس وقت جب سے فریال تالپور اور آصف علی زرداری کی ضمانت ہوئی ہے عبوری اس کیس میں، بلاول بھٹو زرداری انویسٹیگیشن کا محور ہے فیک اکاؤنٹس کیس میں، اور گزشتہ 3 مہینے میں نیب نے 4 مختلف انویسٹیگیشنز میں بلاول بھٹو کے حوالے سے تحقیقات شروع کی ہیں، اور وہ اس بار اوپل 225 جو پروجیکٹ ہے جو کہ پرائیویٹ کمپنی کے ساتھ زرداری پرائیویٹ لمیٹڈ کے ساتھ ایگریمنٹ تھا، ایک جوائنٹ وینچر تھا، شروع کیا گیا تھا، اس میں دوسری بار بلایا گیا ہے، اور بلاول مئی 2019 کو اسی انویسٹیگیشن میں پہلے بھی پیش ہوئے تھے۔ اس سے پہلے 2 سے 3 بار نیب ان کو ایک سوال نامہ بھی بھیج چکا تھا، لیگل ٹیم نے جواب دیا تھا، اور تمام تر بلاول کا یہ سٹانس رہا ہے کہ اس کے والد صاحب بھی جانتے ہیں۔ لیکن جنید، ایک بڑی امپورٹنٹ جو انویسٹیگیشن کا دورانیہ دیکھیں 2011 سے 2014 کا ہے، یہ اس وقت کا ہے جب بلاول واپس آئے تھے پاکستان میں، اور تمام تر جو بزنس اور پولیٹیکل ایکٹیویٹیز انہوں نے سٹارٹ کی تھی۔ زاہد، جعلی اکاؤنٹس کیس میں گرفتاریاں بھی ہوئی، ملزمان فرار بھی ہیں، پلی بارگین بھی ہو رہی ہیں، مجموعی طور پر اس کیس کی حیثیت کیا ہے اس وقت؟ جنید، جو فیک اکاؤنٹس کا کیس ہے نیب انویسٹیگیشن کر رہا ہے، تقریباً 14 مہینے کا دورانیہ گزر چکا ہے، سنیل پیس سے بہت سلو انویسٹیگیشن جاری ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ 5 جو ملزمان تھے بڑے اہم تھے، جس طرح حامد سمو تھا یا مشتاق مہر تھے، اور یہ الزام لگایا جاتا تھا کہ یہ زرداری خاندان کے فرنٹ مین تھے اس پورے کیس میں، اور اقبال میمن جو کہ پارک لین کے میں پارٹنر تھے، اور اس طرح یونس کودواوی، تو یہ وہ لوگ ہیں جو بھاگے ہوئے ہیں۔ اس میں کوئی پیش رفت نہیں ہوئی نیب کی طرف سے۔ اس کے علاوہ 3 درجن سے زیادہ اور ملزمان ہیں جو نیب کو مطلوب ہیں اس کیس میں، ان کی بھی گرفتاری نہیں کی جا سکی ہے، اور جب سے نیب کا جو نیا قانون ہے وہ اس پر عمل درآمد شروع ہوا ہے، تو اب یہی جو ذرائع ہیں یا نیب کے کچھ اہلکار ہیں ان سے میری بات ہوئی ہے، تو وہ نہیں دیکھ رہے کہ کوئی بڑی پیش رفت اس کیس میں آگے بڑھے آنے والے دنوں میں۔ بہت بہت شکریہ آپ کا زاہد گشکوری، تفصیل بتا رہے تھے، لیکن بہت ہی اہم دن ہو سکتا ہے اگلا آنے والا دن مسلم لیگ نون کے بڑے رہنماؤں کی ضمانت پر فیصلے کے حوالے سے، اور پھر بلاول بھٹو کی پیشی کے حوالے سے بھی، چونکہ اس کے بعد پھر وہ اپنے موقف کا بھی اظہار کرتے ہیں۔ پروگرام کا یہاں پر وقت ختم ہوتا ہے، ہمیں اجازت دیجیے۔